वेलकम बैक नाज़रीन। हामिद साहब, मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि ब्रिक्स वज़राए ख़ारजा इजलास जो है वो बग़ैर किसी इलामिये के ख़त्म हुआ, क्या वजूहात हो सकती हैं? बिल्कुल। देखिए, बड़ा सिग्निफिकेंट था और मैं कहूंगा कि भारत ने बड़ा इसका वावेला भी मचाया हुआ था। लेकिन अगेन उसने जो इंडिया ने जो पाकिस्तान दुश्मनी के तनाजर में इसके अंदर कुछ चीजें करने की कोशिश की, उसकी वजह से उसको मुंह की खानी पड़ी है। हकीकत यह है कि उसने जिस तरह पाकिस्तान का जो किरदार है मसालियत के हवाले से, सालस के हवाले से, उसको मुतनाज़ा बनाने की कोशिश की, जिसके जवाब में अब्बास इराक़ची जो वज़ीर ख़ारजा है ईरान के, उन्होंने बड़ा वाज़ेह बयान दे दिया कि जी पाकिस्तान की एफर्ट्स पर भी हमें एतमाद है और पाकिस्तान की एफर्ट्स की वजह से जंग बंदी अभी तक रुकी हुई है या जंग बंदी जारी है। एक चीज़। दूसरी चीज़ ये है कि ब्रिक्स के अंदर जिस तरह से बात की जाती है कि अमेरिका के खिलाफ बात करने की और दूसरी तीन चार चीजों की, उसके बाद फिर जंग की बात थी, फिर इसराइल के ऊपर बात थी। अब उसके ऊपर जो है वो इंडिया ने तो पोजीशन ही और ली हुई है, इंडिया तो खुलकर इसराइल का हमायती है। इस सारी सूरत हाल के अंदर मैं समझता हूं कि ये एक इंडिया के लिए बड़ी शर्मिंदगी और बड़ी ही आइसोलेशन की एक अनदर स्टेज है, जहां पर ये इंतहाई गैर मामूली चीज है। इसकी मिसाल कम कम मिलती है कि कोई वज़राए खारजा का किसी भी तरह का इजलास हो और फिर ब्रिक्स के लेवल का हो और उसके बाद मुश्तरका इलामिया ना आए। इसका मतलब ये हुआ कि बहुत वाज़े तौर पर भारत इसमें फेल हुआ है, भारत की ये फेलियर है और उसको इस नाकामी को समझना होगा। मैं तो एक ही चीज समझता हूँ कि ये मोदी जो है, जिसने हिंदुत्व आइडियोलॉजी, राष्ट्रीय सेवक संगत के चक्कर में, महाभारत और अखंड भारत के चक्कर के अंदर अपने इंडिया का जो हाल कर दिया है, अब इंडिया दुनिया में तन्हाई की, एक आइसोलेशन की एक बदतरीन मिसाल बना हुआ है। और वहीं पर जो दुनिया की बाकी कौमें हैं वो किसी भी हालत में खित्ते के अंदर पाकिस्तान से बिगाड़ना नहीं चाहती। पाकिस्तान का वो जो की स्टेबलाइजर का रोल था और नेट सिक्योरिटी प्रोवाइडर का रोल था, वो पाकिस्तान का एवरी पासिंग डे से स्टैब्लिश होता जा रहा है। और एक चीज मैं आपको बता दूं कि ये जो की स्टेबलाइजर से नेट सिक्योरिटी प्रोवाइडर के बाद की जो अगली स्टेज होती है, वो मिडिल लेवल सुपर पावर या मिडिल लेवल रीजनल पावर की होती है, जो पाकिस्तान की एक्सेप्ट की जा रही है। सो इस सूरत हाल के अंदर ये इंडिया का मुकम्मल फेलियर है। दूसरी बात यह है कि इंडिया की जो कोशिश थी कि जी इसके अंदर कोई पाकिस्तान मुखालिफ बयानिया, कोई छोटी मोटी लाइन ले ली जाए, उसमें भी उसको मुंह की खानी पड़ी। और आखिरी बात यह है कि दुनिया एक बार फिर इसी तरफ देख रही है। सदर ट्रंप का दौरा खत्म हो गया, अब वी आर बैक टू द सेम स्टेज। सब नजरें फिर फील्ड मार्शल साहब की तरफ, प्राइम मिनिस्टर की तरफ और इस्लामाबाद की तरफ हैं कि क्या मुज़ाकरात का अगला स्टेज होगी, नहीं होगी, स्टेज में क्या फाइनल होगा। अगेन पाकिस्तान हैव बिकम द सेंटर ऑफ द स्टेज इन द वर्ल्ड और इंडिया का फेलियर जो है वो उसकी अपने करतूतों की वजह से कंटिन्यू हुआ है। बिल्कुल बट साहब, आप किस तरह से देखते हैं भारत के इस किरदार पर, इसके अंदर उसको सिर्फ पाकिस्तान दुश्मनी ही सूझती है किसी भी मामले के अंदर और पाकिस्तान को नीचा दिखाने की ही कोशिश करता है वो आप उससे निकाल नहीं सकते। बिकॉज आप देखिए ना, जो पार्टी इन पार है आरएसएस, उसका डॉक्टर हेजवर की आप बुक इनिशियल उठा के पढ़े उसने, यम्बारकर की, उन्होंने क्या लिखा था कि भारत में सिर्फ हिंदू रहेंगे, बाकी माइनॉरिटीज को हिंदुइज्म में कन्वर्ट करना पड़ेगा, नहीं तो हम उनको मारपीट कर देंगे, उनको निकाल देंगे भारत से। तो अब तो ये तो नहीं हो सकता। तो वो एंटी मुस्लिम एनिमोसिटी तो खत्म नहीं हुई है कि भारत के आरएसएस की जो 13,000 14,000 शाखाज हैं, जहाँ पे ये राजनाथ सिंह और इस किस्म के लोग पले बड़े हैं, वो क्या सिखाते हैं? वो कोई वहाँ पे एजुकेशन की ट्रेनिंग थोड़ी देते हैं। वो एंटी पाकिस्तान जितना वो उनको इन्फ्लुएंस कर सकते हैं, जितना उनको वो अपना वो कर सकते हैं, अपना लागत भर सकते हैं, वो उतनी भरते हैं। तो वो तो आप निकाल नहीं सकते। जब खास तौर पे जब नरेंद्र मोदी और ये जो अजीत कुमार डेविल और ये जो राजनाथ सिंह जैसे, नीबू सिंह जैसे लोग हैं, ये तो जलालत है ना इंसानियत के लिए। ये इंसानियत की तस्दील है, ये लीडरशिप की तस्दील है। ये थड़े पोखरी के भी लीडरशिप से गंदे और कमीने किस्म के लोग। तो अब ब्रिक्स के अंदर आप क्या समझते हैं कि ब्रिक्स में सारे हिंदू अपना इंडिया के वही वो सरकार बैठे? इंडिया ने अगर यूएई के साथ डिफेंस मायदा कर लिया है, तो यूएई तो जाके बैठ गया इजराइल की गोद में। वो तो असल में अगर आप आज सोचिएगा, थोड़ा सा डीपली सोचिएगा इसको, कि यूएई ने ग्रेटर इजराइल का पौधा जो है वो लगा दिया है यूएई के अंदर, और यूएई भी उसी में रगड़ा जाएगा, ग्रेटर इजराइल में। आप बेफिक्र रहें, वो भी इसी थीसिस में रगड़ा जाएगा आने वाले दिनों में। और ब्रिगेडियर साहब, वहां पे जो कुछ हो रहा है
وہ जियो पॉलिटिकल रियलिटी जो रेवलरीज हैं वो उसमें किस तरह आप ये कह सकते हैं कि जी आप जो ईरान जो है वो कहे कि जी नहीं पाकिस्तान ने काम नहीं किया या आप उसको ब्रिक्स के अंदर जिससे ब्रिक्स का ताल्लुक नहीं कोई नहीं है, जो मेडिएशन एफर्ट्स हो रही है इट डजंट रिलेट टू ब्रिक्स इन एनी फॉर्म, इट रिलेट्स टू द टेंशन। अगर चले आप मिलिट्री टाइप की चीज हो रही है, आप ऑकस में जाकर डिस्कस करने, बहुत ज्यादा डिस्कस करना है क्योंकि अमेरिका भी वहां बैठा होगा और अमेरिका ब्रिक्स का मेंबर तो नहीं है ना, अमेरिका तो ब्रिक्स में शामिल नहीं है, चाइना है, चाइना तो पीस एफर्ट के लिए कर रहा है, तो इसलिए वो मायदा वो कोई ज्वाइंट स्टेटमेंट होनी ही नहीं थी और वो इसलिए नहीं होनी थी कि जो मेंबर कंट्रीज हैं उनके आपस में इतने सीवियर डिस्प्यूट है बिकॉज ऑफ द मिडिल ईस्ट सिचुएशन, कि आप अगर ये समझते हैं कि आप ईरान अमेरिका ईरान इंडिया जो है वो एंटी ईरान, इसी तरह भी बाकी मेंबरान को किसी वो ज्वाइंट स्टेटमेंट पे लेके आ सकता है, तो मेरी नज़र में आनी नहीं थी। तो इसलिए ये आप समझे कि फेल्ड अटेम्प्ट है, पाकिस्तान का किरदार जो है दुनिया रिकग्नाइज करती है, बल्कि चाइनीज प्रेसिडेंट की जो स्टेटमेंट आई थी ट्रंप और उसकी मुलाकात शुरू होने से पहले उन्होंने क्या कहा था कि पाकिस्तान शुड रिन्यू इट्स एफर्ट फॉर वर्ल्ड पीस, और इस तरह ट्रंप ने जाते हुए कहा था नहीं मुझे इत्मीनान है, जबकि लिंडसी ग्रैम और बाकी लोगों ने जो स्टेटमेंट दी वो आपकी नज़र से गुजरी होगी कि जी हमेशा क्या पाकिस्तान की मेडिएशन एफर्ट में उस पर ट्रंप ने उनको भी नलीफाई कर दिया। सो द रियलिटीज आर देयर, इस तरह इंडिया के कुछ कहने लोगों ने उसकी लाइन टो करनी ही नहीं। बिल्कुल सही है। अच्छा, हमें डॉक्टर मुनव्वर हुसैन साहब ने भी ज्वाइन किया। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया आपका। डॉक्टर साहब बताइएगा, जो इराक़ची का ये कहना है कि पाकिस्तान का आम मिशन नाकाम नहीं हुआ, भारत हमारे साथ अपने ताल्लुकात बेहतर कर ले, इसको किस तरह से देखते हैं कि भारत को ये पैगाम देना जो कुछ इस जंग के दौरान हुआ, उससे पहले मोदी का जाना इजराइल जाके, उसके बाद से जिस तरह से इररिलेवेंट हुआ भारत, तो आप समझते हैं कि ईरान ने वाज़ेह तौर पे पैगाम दिया है भारत को? बहुत शुक्रिया उसामा, आपको, आपके तमाम मेहमानों को, मोअज़्ज़ज़ मेहमानों को, आपकी टीम को, आपके देखने वालों को सलाम। देखिए, ईरान का जिस वक्त दीना बैटलशिप को डुबोया गया था, तो उस वक्त ईरान ने एक ऑफिशियल स्टेटमेंट दी थी। उन्होंने कहा कि हम इस वाक़े को नहीं बुलाएंगे और इसका बदला लेंगे। तो आज आपने देखा खलीज फारिस के अंदर एक इंडियन जो शिप है जिसका अब तक पता नहीं चल रहा वो कहाँ गया, किसने उसे हिट किया, वो हमारे सामने है। दूसरा ये कि जिस तरह आपने ख़ुद बताया कि इज़राइल के साथ जाके मुलाकात करना, 2 दिन पहले जंग से $8.6 बिलियन की डिफेंस डील करना, जयशंकर का ईरान के ख़िलाफ़ स्टेटमेंट देना, और उसके बाद जो 12 दिनों की जंग थी वो भी आपको याद होगी, जिसमें रा ने रियल टाइम डेटा प्रोवाइड किया था मोसाद को। तो ईरानी ऐसी कौम है कि वो, और कौमों की ज़िंदगी में, सिर्फ ईरान नहीं, हर कौम की ज़िंदगी के अंदर आपके साथ होने वाली ज़्यादतियों को वो याद रखते हैं। यू रिमेंबर जब 1971 का पाकिस्तान के साथ वाक़या हुआ था, उसके अंदर फॉर्मर सोवियत यूनियन का जो किरदार था, तो उसके बाद 1989 में क्या हुआ था और फिर 1991 में क्या हुआ था, जिसके बारे में जिस वक्त मुशर्रफ साहब के दौर में पाकिस्तान का डेलीगेशन गया सैयद मुशाहिद हुसैन की सरबराही में, तो वहाँ पे मुशाहिद हुसैन सैयद ने कहा था कि जी स्कोर सेटल हो गया है, अब नई शुरुआत करते हैं। तो अक़वाम अपनी ज़िंदगी में इस तरह के वाक़यात को कभी नहीं बुलाते। दूसरा ये कि देखें, जो ब्रिक्स है, उस ब्रिक्स के अंदर हर मेंबर भारत को शक की निगाह से देख रहा है। मिसाल के तौर पे रशियन डेलीगेशन पाकिस्तान आता है पिछले साल, और वो पाकिस्तान को मैसेज कन्वे करता है कि वी नो कि इंडिया इज़ प्लेइंग द डबल गेम एंड वी हैव टू हैव इंडिपेंडेंट रिलेशनशिप विद पाकिस्तान। चाइनीज़ वैसे ही बड़ी सस्पिशियस निगाह से इंडिया को देखता है, और ये नैरेटिव इसलिए चला था कि अगर इंडिया को निकाल दिया जाए, बिकॉज कंसेंसुअल स्टेटमेंट की राह में इंडिया हमेशा रुकावट बनता है, तो फिर उस आय ईरान और पाकिस्तान को डाल के उस आय को कवर किया जाए। तो एतमाद नहीं है, और ये एतमाद सिर्फ ये नहीं है कि ब्रिक्स के ममालिक में नहीं है, आप खित्ते में देख लीजिए ना, ये जो जब से मुद्दतवा आया है, अब तो अंदर से आवाज़ें उठने लगी हैं, सैकड़ों किताबें आ गई हैं, बटानी की किताब है, अवैध शुक्ला की किताब है, अरुंधति राय की किताब है, और लगातार वहाँ पे बुक्स और एक नैरेटिव आ रहा है कि इंडिया इस वक्त तन्हा हो गया है। हमारी बात छोड़े, हम पाकिस्तान के वी मे बी बायस्ड, बट व्हाट इंडियंस दे आर सेइंग, और ख़ुद जो फ्रेंच स्कॉलर हैं वो तक ये लिख रहे हैं कि किस तरह से जो गुजरात का मॉडल है
وہ انڈیا کے اوپر اپلائی ہو رہا ہے، اور انڈین سوسائٹل ڈیموکریٹک پولیٹیکل انسٹیٹیوشنز جس ڈیکلائن کا شکار ہیں اس کے نتائج بڑے خطرناک ہوں گے. تو اب میں آخری جملہ کہنے لگا ہوں کہ جو سسٹمک لیول پہ جو سٹرکچر ہے جو تبدیل ہو رہا ہے، اور ریجنل لیول پہ جو سٹرکچر ہے اس پہ جو اس کے اثرات آ رہے ہیں، اور ود ان انڈیا یہ 3 قسم کے پریشرز ہیں جس کے نتیجے میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ اب انڈیا کے RSS کے جنرل سیکرٹری نے جو بیان دیا اور اس کی تائید میں ان کے انٹیلیجنس ہیڈ نے جو بیان دیا، وہ یہ غمازی کرتا ہے کہ انڈیا اب ہیٹ کو فیل کرنا شروع ہو گیا ہے. بالکل صحیح ہے. میں آپ سے جاننا چاہوں گا فاروقی صاحب کہ آپ کس طرح سے دیکھ رہے ہیں بھارت، ہمیں گزشتہ دنوں یہ برکس کا وہ آ گیا، سالانہ ان کا اجلاس آ گیا، ادروائز تو بالکل ریلیونٹ لگ رہا تھا سارے معاملے میں. اچھا دیکھیے، میں ہمیشہ سے کہا کرتا ہوں کہ ایکشن سپیکس لاؤڈر دین ورڈز. اب انڈیا نے اپنے آپ کو مارکیٹ بہت اچھا کیا تھا، ان کی اکانومی پچھلی کچھ دہائیوں میں بہتر ہوئی تھی. منموہن سنگھ نے اس کو ایک سمت دی اور وہ ایک لحاظ سے بڑی مارکیٹ کے طور پر بھی جانے لگے، اور اس کے بعد انہوں نے اپنی جو دفاعی پوزیشن تھی، جس طرح سے انہوں نے اپنی آرمی کو بڑا کرنا شروع کیا، جس طرح سے انہوں نے ایکوپمنٹ پر پیسے لگائے، تو وہ ایک طرح سے ریجنل تھانے دار بننے کی کوشش کر رہا تھا. اور امریکہ کو بھی یہ لگتا تھا کہ وہ اس کے ذریعے چائنا کو بھی کنٹرول میں رکھے گا، پاکستان، اور وہ اس ریجن کو کنٹرول کرے گا. پرابلم آئی ہے جب یہ پاکستان کے ساتھ اس کا میچ پڑا اور پاکستان نے اس کو ناک آؤٹ پنچ مارا، اس کے بعد سے وہ ساری کہانیاں ہو گئیں. اب جہاں تک بات ہے رشیا کی، تو یہ پہلے تو جب غیر وابستہ تنظیم ممالک کی تنظیم میں شامل رہے تو انہوں نے رشیا کے مزے لیے. اس وقت یہ امریکہ سے دور تھے. جب رشیا کا اور سوویت یونین کا انہدام ہوا تو اس کے بعد یہ امریکہ اور مغرب کی گود میں بیٹھ گئے. تو اب سب کو نظر آ رہا ہے کہ یہ اپنے فائدے کے لیے کسی بھی طرف چلے جاتے ہیں، اور ان کے پلے کچھ نہیں ہے. چونکہ ان کو پہلے چینیوں سے مار پڑی تھی 2 سال پہلے 3 سال پہلے، جب ان کا لداخ اور اس علاقے میں ان کا ٹکراؤ ہوا. اب پاکستان سے بھی مار پڑ گئی ہے. تو اب امریکہ کو تو یہ لگنے لگا، اسی لیے صدر ٹرمپ بار بار کہتے ہیں کہ 11 طیارے گر گئے، 12 طیارے گر گئے، 8 طیارے گر گئے، کیونکہ ان کو مایوس کیا انڈیا کی کارکردگی نے، وہ جو پاکستان اور انڈیا کا مارکا ہوا تھا. ایک بات. دوسری بات یہ ہے کہ اس وقت انڈیا کو داخلی طور پر بہت زیادہ مسائل کا سامنا ہے. ابھی جو تامل ناڈو اور بنگال وغیرہ کے انتخابات ہوئے تو آپ نے دیکھا کہ یہ ابھی برگیڈیئر صاحب بھی کہہ رہے تھے اور اس سے پہلے حامد صاحب بھی کہہ رہے تھے، مسئلہ یہ نہیں ہے کہ وہ صرف اینٹی پاکستان ہیں، وہ اینٹی مسلم بھی ہیں. اور وہ مسلمان جو ان کے اندر موجود ہیں، آپ نے 90 لاکھ کے تقریباً 90 لاکھ کے قریب ووٹرز آپ نے بنگال میں باہر نکال کیے اس سسٹم میں سے، آپ نے بنگال کو فتح کیا ہے. آپ تو ایک طرح سے طاقت کے زور پر پورے انڈیا کو فتح کرنے چل پڑے ہیں. اب تامل ناڈو میں وہ جو نیا CM ان کا بنا ہے وہ دلت بھی ہے اور کرسچن بھی ہے. اب وہ ان کو ہضم نہیں ہو رہا تھا تو انہوں نے اس کی راہ میں رکاوٹیں ڈالنا شروع کی. انہوں نے کہا جی کہ پہلے ثابت کریں آپ کے پاس یہ 118 لوگ ہیں کہ نہیں ہیں. حالانکہ آپ کسی کو حکومت بنانے کی دعوت دیتے ہیں، اس کے بعد وہ اپنی شو کرتا ہے، اور اس سے بڑی تو پارٹی کوئی نہیں ہے. اگر 107 108 لیڈر اس کے اپنے موجود ہیں اور اس کو 118 چاہیے تو ان سے زیادہ تو موضوع کوئی کینڈیڈیٹ ہو نہیں سکتا. لیکن آپ نے گورنر کے، اور یہ گورنر کے ذریعے رکاوٹ ڈالنے کا عمل یہ اس سے پہلے 3 اور صوبوں میں بھی ہو چکا ہے. یہاں تک کہ قانون سازیوں کو روکا گیا، دستخط جو کہ حتمی طور پر کرنے ہوتے ہیں گورنر کو اس طرح کی جمہوریت میں، تو وہ گورنر واپس بھیج دیتا تھا قانون، اور 3 سال اس کے خلاف جو ہے صوبے وہ اپنی اس حوالے سے سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ میں پھرتے رہتے تھے. 3 سال بعد جا کے اس قانون سازی کو اپروو کیا جاتا تھا. پنجاب میں بھی ایسے ہی کیا گیا، انہوں نے یہی کیا. اس سے پہلے آپ دیکھیں کہ انہوں نے دلی میں عام آدمی پارٹی اور اس کے ساتھ کیا کیا، کیجریوال کے ساتھ. تو اس وقت ہندوتوا کا جو سبق ہے وہ اتنی زور زور سے پڑھا جا رہا ہے کہ خود ان کو اپنی آواز نہیں آ رہی، اور وہ اپنی مسلم دشمنی میں اس حد تک اندھے ہو چکے ہیں کہ وہ اپنی پرائرٹیز بھول چکے ہیں. برکس والا معاملہ، اس میں دیکھیے میرا خیال ہے 22-23 میں رشیا گیا تھا، اور وہاں پہ فارن آفس میں اور کچھ جو اخباری اور خبری ادارے تھے وہاں سے ملاقاتوں کا کچھ سلسلہ رہا. تو وہ انٹرسٹڈ تھے پاکستان کے ساتھ. ہماری طرف سے وہ کبھی اس طرح کی بات نہیں ہوئی. لیکن اب ہمارے رشیا کے ساتھ تعلقات جو ہیں وہ دن بدن بڑھتے چلے جا رہے ہیں. چائنا کے ساتھ ہمارے ہمیشہ سے اچھے تعلقات تھے. تو پاکستان کی اب فوٹنگ ویسے ہی بہتر ہو رہی ہے. UAE والا جو معاملہ ہے اس میں آپ دیکھیے کہ مجھے تو لگتا ہے کہ UAE خود بھی ٹوٹ جائے گا. اس میں تقسیم پڑ جائے گی، کچھ ریاستیں کہیں اور چلی جائیں گی، 3 ریاستیں ایک طرف ہو جائیں گی، 4 ایک طرف ہو جائیں گی. اور اس سارے تنازع کو صرف ایک علاقائی تنازع نہ سمجھیے، یہ تو
مجھے لگتا ہے کہ ایک بڑی تقسیم کا باعث بننے جا رہا ہے. جس طرح سے انڈیا، UAE اور اسرائیل آپ کو ایک طرف نظر آ رہے ہیں اور ان کو آپ بیکنگ چاہے برطانیہ سے دلوا لیں یا امریکہ سے دلوا لیں، آپ کی مرضی ہے، لیکن سعودی عرب، ترکیہ، پاکستان اور یہ ایران جو ہیں وہ ایک طرف اگر یہ جڑنا شروع ہو جاتے ہیں اور ان کے پیچھے اگر چائنا اور رشیا کھڑے ہو جاتے ہیں تو پھر دنیا اوورآل نقشہ بدلنے جا رہا ہے. ہمیں اس بات کو سمجھنے کی ضرورت ہے اور اس بدلتے ہوئے نقشے میں اپنے مضبوطی سے پیر جمانے کی ضرورت ہے، اپنی اہمیت منوانے کی ضرورت ہے. بالکل صحیح ہے. حامد صاحب آپ کچھ ایڈ آن کرنا چاہ رہے تھے بریڈ صاحب کی بات میں، کوئی کمنٹ کرنا چاہ رہے تھے؟ جی یہ ابھی فاروقی صاحب نے جو بات کہی 100% میں یہی بات ایڈ آن کرنا چاہ رہا تھا کہ جو UAE ہے اس نے اپنی بقا کی قیمت کے اوپر اسرائیل کے جو تلوے چاٹ رہا ہے. اس کا نقصان یہ ہے کہ خود UAE کی جو 7 ریاستوں کا اتحاد ہے وہ اب ٹوٹنے کے دہانے پر ہے، کیونکہ 4 بلکہ 5 ریاستیں جو ہیں وہ اس ساری صورتحال سے اسرائیل کے ساتھ ملنے سے ناخوش ہیں، سعودی عرب کے ساتھ محاذ رائی سے ناخوش ہیں، پراکسی وار کرنے سے ناخوش ہیں. وہ جو دبئی اور ابوظہبی جو مل کے سمجھ رہے ہیں کہ باقیوں کو ڈکٹیٹ کریں گے، تو وہ ایک ہمیں سمجھنا ہوگا. جو لوگ عربیوں کو اور جو UAE کے جو جتنے بھی رائلز ہیں، چاہے وہ شارجہ کے ہوں، القوین کے ہوں، راس الخیمہ کے ہوں، فجیرہ کے ہوں، وہ سارے جو ہیں وہ اپنے اپنے تئیں بڑے ضدی بھی ہیں اور وہ اپنی آئیڈیالوجی کو کمپرومائز نہیں کریں گے. سو میں اس میں فاروقی صاحب سے بھی ایگری کرتا ہوں 100% کہ جغرافیائی تبدیلیاں آنی ہیں اب خطے کے اندر، اور اس کے اندر اسی طرح کی تبدیلیاں ہیں کہ UAE کے حوالے سے بھی بہت ساری چیزیں ہیں. ادھر سے کردستان کے اوپر ایک لقمہ میں عامر صاحب ایک لقمہ اور دوں گا کہ اگر آپ دیکھیں کہ ایران اوپیک اور اوپیک پلس میں آ جاتا ہے تو سچویشن اور سعودی عرب کے ساتھ نارملائزیشن ہو جاتی ہے، جیسا کہ سننے میں آ رہا ہے کہ کچھ پس پردہ یہی پاکستان کی کوشش ہے. بالکل 100% یہی پاکستان کی کوشش ہے کہ وہ جو نیٹ سیکیورٹی پرووائڈر کی میں نے بات کی کہ جو اسٹریٹجک ایگریمنٹس ہو رہے ہیں کہ امریکہ کو خطے سے نکالا جائے، اور اگر امریکہ خطے سے نکلتا ہے تو سیکیورٹی کو انشور کرتا ہے پاکستان، کیونکہ ان کنٹریز کو سمجھ آ گئی، سعودی عرب کو، قطر کو، بحرین کو، کہ امریکن اڈے ان کے لیے سیکیورٹی نہیں تھے بلکہ وبال جان تھے. they were the liabilities for their nation. انہوں نے وقت آنے پہ ان کی حفاظت نہیں کی ہے بلکہ ان کے لیے مصیبت بنے ہیں. سو یہ بڑی چیزیں جو ہیں، میں ایک چیز بڑی کریٹیکل کہوں گا، وہ یہ کہ جو آؤٹ آف دا اسکرپٹ چیز آ رہی ہے نا اسامہ صاحب، وہ ہے the less support for Israel across the world. جو اسرائیل کی جو پبلک سپورٹ دنیا میں ختم ہوئی ہے نا، یہ بہت آؤٹ آف دا اسکرپٹ ہے. دنیا نے اس طرح نہیں سوچا تھا. غزہ کے اوپر جو اس نے تباہی اور ظلم اور بربریت کیا، جو ان کی 7ویں عرش تک جو ان کی چیخو پکار اور ان کی آہیں گئی ہیں، وہ آپ نے دیکھا کہ آج یورپ بھی اسرائیل کا ساتھ دینے کو تیار نہیں ہے، جاپان، کینیڈا، آسٹریلیا بھی، نیٹو بھی، اور جو اسرائیل ہے وہ کبھی پاکستان پہ الزام دھرے گا کبھی کسی پہ. تو یہ جو چیز ہے، یہ میں سمجھتا ہوں کہ امریکہ کے لیے بھی اور یہودی لابی کے لیے تھوڑی سی آؤٹ آف دا اسکرپٹ ہے. اب دیکھنا ہوگا کہ وہ اس کو کاؤنٹر کیسے کرتے ہیں. بالکل بڑے صاحب، میں آپ سے آخری سوال یہ کرنا چاہ رہا ہوں کہ نیتن یاہو کی ویڈیو دیکھی جس میں پاکستان پہ کمنٹ کر رہا ہے، اس سے پہلے ہم نے جو ہے وہ انڈین چینلز پہ دیکھا ان کے منسٹر جو ہے وہ بڑا کھل کے پاکستان کے اوپر بات کر رہے ہیں. اس حوالے سے میں آپ کا کمنٹ چاہوں گا. وہ تو آپ کے فیور میں کبھی نہیں بولیں گے نا. اور نیتن یاہو، آپ آج کی تھوڑی بات ہے، آپ چلے جائیے اسرائیل کے پہلے پرائم منسٹر کی طرف. اس نے کیا کہا تھا کہ دنیا میں 2 ریاستیں ہیں جو آئیڈیالوجیکل بیسس پہ بنی، ایک پاکستان ہے، ایک اسرائیل ہے. انہوں نے انڈیا کو بھی ایڈوائز کیا تھا کہ آپ کو اگر خطرہ کسی سے ہو تو پاکستان سے، اور اپنے آپ کو بھی ایڈوائز کیا تھا کہ خطرہ کبھی کسی سے ہوگا تو وہ آپ کو پاکستان سے ہوگا. اور پاکستان جس طرح کھڑا ہوا ہے، دو درمیان میں بڑی پاکستان کی طرف سے بھی ایفرٹس ہوئی ہیں. جنرل مشرف کے زمانے میں بھی اسرائیل کی ڈیلیگیشن سے ملاقات ہوئی تھی، تو اس کے بعد بھی ہماری تمام حکومتیں کچھ نہ کچھ کرتی رہی. لیکن آپ نے دیکھنا کہ پبلک کا موو کیا اور گورنمنٹ کا موو کیا. پاکستان کے اندر پبلک از ناٹ ریڈی ٹو ایکسیپٹ اسرائیل ایٹ دی کاسٹ آف دیئر نیشنل سوورنٹی. اور اسرائیل جو ہے وہ اس وقت جو چیزیں ہو رہی ہیں، ایک چیز دنیا اسرائیل کے خلاف ہو رہی ہے، لیکن بات صرف یہ ہے کہ جو امریکہ جب تک یہ پریشر لیتا رہے گا، کیونکہ ہم نا بہت بات کر رہے ہیں دنیا پوری میں کہ ڈونلڈ ٹرمپ کے اوپر انٹرنل پریشر ہے، پارلیمنٹ کا پریشر ہے، فلانا پریشر ہے، یہ لیکن آپ یہ نہیں دیکھتے کہ اس نے ہر پریشر لیا ہوا ہے اینڈ اسٹل اسٹینڈنگ ود اسرائیل. کاسٹ وچ امریکن اور کل جو امریکن کانگریس میں جو پرپوزل گئی تھی وار کو ختم کرنے کی ایران کی، وہ ایک ووٹ سے جو ہے وہ اپنا ناکام ہو گئی. بالکل صحیح سر. کلوزنگ پہ جانا ہے مجھے. سر بہت شکریہ بریڈ صاحب، آپ کا شکریہ. فاروقی صاحب تھینک یو سو مچ، آپ نے جوائن کیا. حامد صاحب آپ کا شکریہ. ڈاکٹر صاحب آپ کا شکریہ. آج کے پروگرام سے اتنا ہی، اجازت دیجیے. اللہ حافظ.